السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو تابوت سکینہ کے بارے میں بتائیں گے تابوت سکینہ بنی اسرائیل کا وہ صندوق جس میں انبیاء کے تبرکار تھے علامہ بغوی سید محمد مرتضیٰویدی لکھتے ہیں سکینہ وہ اتمنان چین و قرار اور سکون ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندے کے قل میں اس وقت نازل فرماتا ہے جب کہ وہ ہوناکیوں کی شدت سے مسترب ہو جاتا ہے پھر اس کے بعد جو کچھ بھی اس پر گزرے وہ اس سے گھبراتا نہیں یہ اس کے لیے ایمان کی زیادتی یقین میں قوت اور استقلال کو ضروری کر دیتا ہے اس تابوت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے تبرکات اس تابوت کو ان کے دشمن امالکہ چھین کر لے گئے تھے اللہ تعالیٰ نے نشانی کے طور پر یہ تابوت فرشتوں کے ذریعے حضرت تالوت کے دروازے پر پہنچا دیا جسے دیکھ کر بنی اسرائیل بہت خوش ہوئے اور من جانب اللہ تعلوت کی بادشاہت کی نشانی بھی سمجھا اور اللہ تعالیٰ نے بھی اس تابوت کو ان کی فتح و شکست کا سبب قرار دیا بنی اسرائیل میں ایک صندوق چلا آتا تھا اس میں تبرکات تھے حضرت موسیٰ و حضرت ہارون علیہ السلام کے بنی اسرائیل اس صندوق کو لڑائی میں آگے رکھتے اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے فتح دیتا جب جالوت غالب آیا ان پر تو یہ صندوق بھی وہ لے گیا جب اللہ تعالیٰ کو صندوق کا پہنچانا منظور ہوا تو یہ کہا کہ وہ کافر جہاں صندوق رکھتے ہیں وبا اور بھلا آئیں گی کانچ شیر ویران ہو گئے ناچار ہو کر دو بیلوں پر اس کو لات کر ہانگ دیا فرشتے بیلوں کو ہانگ کر حضرت تالو کے دروازے پر پہنچا گئے بنی اسرائیل اس نشانی کو دیکھ کر تالوت کی بادشاہت پر یقین لائے اور تالوط نے جالو پر فوج کشی کی اور موسم نہایت گھرم تھا تابوت سکینہ مسلمانوں کے لیے صرف ایک صندوق جتنی اہمیت رکھتا ہے اور قرآن میں اس کے بارے میں صرف یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس کو اس وقت فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے مزید اس کے بارے میں قرآن حدیث میں مکمل خاموشی ہے لیکن تابوت سکینہ یہودی مذہب میں بہت اہمیت کا حامل ہے اور اسے انتہائی مقدس سمجھا جاتا ہے مسیحت میں بھی یہ اہمیت کا حامل ہے اور اس کا ذکر ان کی کتابوں میں بھی ملتا ہے بنی اسرائیل صندوق کو بڑا متبرک اور اپنے لیے فتح اور نصرت کا نشان سمجھتے تھے جب یہ صندوق ان کے ہاتھ سے نکل گیا تو پوری قوم کی اہمیت جواب دے گی اور ہر ایک اسرائیلی یہ سوچنے لگا کہ خدا کی رحمت ہم سے دور ہو گئی اور اب ہمارے برے دن آ گئے یہودی اور مسیحوں کی نظر کے مطابق تابوت سکینہ اضر موسیٰ علیہ السلام نے خدا کے کہنے پر بنوایا تھا اور اس میں وہ پھتر کی لوہے لا کر رکھی تھی جو ان کے ان کو خدا نے کوئے سینہ پر دی تھی اور جن میں یہودی مذہب کی تعلیمات بیان کی گئی تھی مزید یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور مند سلوہ بھی رکھا گیا تھا جو بنی اسرائیل کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے نازل کیا تھا یہ بہت مقدس تابوت شمار کیا جاتا تھا اور ہمیشہ مذہبی رہنما اس کو اٹھایا کرتے تھے اور اس کی حفاظت کے لیے فوج کا ایک دستہ بھی ہمیشہ ساتھ رہتا تھا نیز یہ بنی اسرائیل کے نزدیک فتح اور برکت کی علامت تھا اس کو جنگوں کے دوران میں لشکر سے آگے رکھا جاتا تھا اور یہ سمجھا جاتا تھا کہ اس تابوت کی برکت کی وجہ سے جیت ہمیشہ بنی اسرائیل کی ہوگی جب بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی کرنے لگے اور کھلم کھلا وہ کام کرنے لگے جن سے اللہ تعالیٰ نے انہیں منع کیا تھا تو یہ تابوت ان سے ایک جنگ کے دوران میں کھو گیا اور انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا یہ تابوت حضرت تالود کے زمانے میں واپس مل گیا اسی بارے میں قرآن میں بھی ہے ان لوگوں سے ان کے نبی نے کہا تالد کے بادشاہ ہونے کی علامت یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ سنڈو واپس آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرح سے تسکین قلب کا سامان ہے اور وہ کچھ اشیاء بھی ہیں جو موسیٰ اور ہارون چھوڑ گئے تھے اس کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے اور بلا شبہ اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو یہ تابو جب تک مشرقین کے پاس رہا تب تک اس کی وجہ سے ان پر مشکلات نازل ہوتی رہیں اور آخر کار تنگ آ کر انہوں نے اسے ایک بیل گاڑی پر رکھ کر اپنے علاقے سے باہر نکال دیا اور فرشتوں نے اس بیل گاڑی کو ہنکا کر واپس بنی اسرائیل تک پہنچا دیا اور غالباً اسی بات کی طرف قرآن پاک میں بھی اشارہ کیا گیا ہے اور داؤد علیہ السلام کے زمانے تک اس تابوت کو رکھنے کے لیے کوئی خاص انتظام نہیں تھا اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک الگ خیمہ لگا دیا جاتا تھا حضرت داؤد علیہ السلام نے خدا کے حکم سے خدا کا گھر بنانا شروع کیا جو آئین اس مقام پر ہے جہاں آج مسجد اقسام موجود ہے لیکن یہ عالی شان گھر آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا اور اس کو حکل سلیمانی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا اور اس طرح یہ مقام یہودیوں کا مقدس ترین مقام بن گیا بعد کے زمانے میں ہونے والی جنگوں نے اس حکل کو بہت نقصان پہنچا ہے لیکن باول کے بادشاہ بخت نصر نے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور اس کو آگ لگا دی اور یہاں سے مال غنیمت کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی لے گیا اس تباہی کے نتیجے میں آج اصلی ہے کل کی کوئی چیز باقی نہیں ہے ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی نشان نہیں ملا اس صندوق میں کیا ہے بائبل کے مطابق اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جست مبارک اور بائبل ہی کے بعد روایت کی روح سے ہڈیاں اور کپڑے تھے اور اس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سر سے اپنے ساتھ لائے تھے قصص الانبیاء میں اس متبرک صندوق میں تورات کا اصل نسخہ حضرت علیہ السلام حضرت علیہ السلام کے آسا اور پیرہن اور من کا مرتبان محفوظ تھے فلسطینوں نے اسے اسرائیلیوں سے چھینک اپنے مندر بیت و جون میں رکھ دیا تھا قرآن مجید میں اس کے بارے میں تصریح ہے کہ جب اسرائیلیوں کے ہاتھ سے یہ صندوق نکل گیا تو فرشتے اس کی حفاظت پر معمول تھے اور اس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات تھے جن میں پتھر کی وہ تختیاں جو تور سینا پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی تھی اس کے علاوہ تورات کا وہ اصل نسخہ جسے حضرت موسیٰ نے لکھوا کر بنی لاوی کی حفاظت میں دیا تھا نیز ایک ہو پوتل جس میں من بھر کر محفوظ کر گیا گیا تھا آنے والی نسلیں اللہ تعالیٰ کی اس احسان کو یاد کریں جو سہرہ میں ان کے باپ دادوں پر کیا گیا تھا اور غالب اعظم علیہ السلام کا آسا بھی اس صندوق کے اندر تھا آج بھی بہت سارے ماہرین آثار قدیم اور خصوصاً یہودی مذہب سے متعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش میں سر کردہ ہیں تاکہ اس کو ڈھونڈ کر وہ اپنی اس روحانیت کو واپس پا سکے جو کبھی ان کو عطا کی گئی تھی تابوت سکینہ کی موجودہ جگہ کے بارے میں مختلف لوگ کیسا ایسا کرتے رہے ہیں ج کے نزدیک اس کو افریقہ لے جایا گیا ہے ایک مشہور ماہر آثار قدیمہ ران وائٹ کا کہنا ہے کہ یہ مشرقی وسطیٰ میں موجود ہے اور کچھ لوگوں کے مطابق اس کو ڈھونڈنے کی کوشش انگلینڈ کے علاقے میں کرنی چاہیے برحال کوشش جاری ہے لیکن تاحال انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے ایک بزرگ کے بقویہ تابوت کے سرانی قبیلے کے علاقے غربن میں موجود ہے غربن پاکستان کے ضلع ڈیرہ غازی خان کے ایک تحصیل تونسہ شریف میں یہ تھی تابوت سکینہ کے بارے میں کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کم